دولت نگر فردوس میرج ہال کے سامنے عرصہ دراز سے محکمہ وابٹہ کی طرف سے ایک ٹرانسفارمر نصف کیا گیا جس کی ہائٹ بہت ہی کم ہے۔ مین سڑک کے قریب ٹرانسفارمر کوئی جان لیوا حادثہ رونما کر سکتا ہے۔ اکثر میرج ہال کے پروگراموں کے دوران بچوں و خواتین کا یہاں سے گزر ہوتا ہے۔ محکمہ وابٹہ فوری نوٹس لیں اور ٹرانسفارمر کی ہائٹ کو بڑھایا جائے۔ ان خیالات کا اظہار اہل علاقہ کے لوگوں نے کیا۔ بیورو چیف وائس آف گجرات ٹی وی ملک نوید اوان، دولت نگر۔